نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم سے زمان بعید وسام مختلف فتنے مختلف حضور علیہ الصلوۃ والسلام نے مل ذات اللہ اکبر نہ جانے کا جا فتنے ون دل ایک دو ہاتھ میں سی ون دل دے دو بیاج میں سی ون دل اور میں عزیز و میں بزرگو یہ سلسلہ حضور کے زمانے سے لے کے آج تک جاری اور ساری ہے لیکن عاشقان رسول عاشقان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم دیوان مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم اپنی خون سے عشق رسول ادب رسول تعظیم رسول کی افطاری کو اپنے خون سے سینچنے کے لیے تیار ہیں ہمیں تو اعلی حضرت نے سکھایا کرو تیرے نام پہ یہ جان فدا بس ایک چار نہیں دو جہاں سے بھی نہیں جی بڑا کروں کیا کروڑوں جہاں جو جان مانگو تو جان دیں گے جو مال مانگو تو مال دیں گے کبھی نہ ہوگا ہم سے کہ نبی کا جاہو جلال دیں گے تو دوستان محترم ذات رسول اس متعلق مختلف اختلافات ایون کھڑا کرنا اور اگر تو غور کرو سنیو ان کے فتن دلن شیون امام مل چھے 90% ہی خود زیادہ ذات رسول اس متعلق ایون دل کیونکہ ذات رسول ہی ایمان ہے اچھی ایک ایمان اس کھلل کرنا پچھو گے اچھیون ایک دو حیات النبی نے کہا بے دو علم غیب سے نکار بے دو نور سے نکار بے دو مدس کرنے سے نکار بے دو زندہ آسنا سے نکار بے دو اختیار سے نکار وغیرہ وغیرہ بے دو ختم نبوت سے نکار وغیرہ وغیرہ یل تو ان نظر تو یل تو غور کریم سارنی فتنن یمن چھ تعلق ذات رسول سیدی یم تہ فتنہ یون تلنہ یمن چھ زاں یمن چھ کنیکشن رسول کریم سے جوڑنے یون کیوں جانتے ہیں حضور ہی ایمان ہے اٹھ ایمان سے خلل گو نمازیں کس کام کے رہیں گے اٹھ ایمان سے خلل گو حج کس کام کا رہے گا اقبال گیا مدینے میں سجدہ کیا تو کیا ہوا ارے دل سے بغض دور نہ ہوا حاجی بنا تو کیا ہوا ادب رسول کی نمازن قبولیت تعظیم رسول کی نمازن قبولیت عقید و تعلق سے رسول کریم سے یہ عقیدہ ذات رسول کا تعلق جس کا صحیح ہے اسی کا ایمان صحیح ہے نبی صاحب نے ذات اسی کے مس تعلق صحیح اسی کے سجدے قبول ہو جاتے ہیں تم سے نماز عبادت روز زکات حج اسی کا قبول ہے اگر ذات رسول میں ذرا بھی خلل ہے ادب میں تعظیم میں تقریب میں تو وہ نمازیں کس کام کی ہے شوق تیرا اگر نہ ہو شوق تیرا اگر نہ ہو میری نماز کا امام میرا سجود بھی حجاب